अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राब्ता टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सलाउद्दीन। इस वक्त हम पोलो ग्राउंड बाग़े जिन्ना में मौजूद हैं। ये गवर्नर हाउस के साथ मुत्तसिल एक ग्राउंड है, कराची वाले इसको बखूबी जानते हैं। पहले जो है डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का प्रोग्राम बाग़े जिन्ना मज़ार कायद के करीब ऑर्गेनाइज़ किया गया था, अब इसको शिफ्ट करके यहाँ पे कर दिया गया है। और इसमें भी एक मसला, एक बात यह है कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक जो है वो गवर्नर हाउस का ही है, उनका स्टेज बनाया गया है। यहाँ पे सिर्फ स्क्रीन के ऊपर ही डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का खिताब दिखाया जाएगा। यहाँ पे हम लोगों से राय लेते हैं, उनसे बात करते हैं। यहाँ पे डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के हवाले से लोग जमा हुए हैं और यहाँ पे सोशल मीडिया पे डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के हवाले से बहुत बात चल रही थी कि उन्हें आना चाहिए, नहीं आना चाहिए। तो माशरे के अंदर जो एक दूसरे के बातें सुनने का रुझान है, एक टॉलरेंस का है सिलसिला, वो कितना है और कितना नहीं है, इसके ऊपर बात करते हैं लोगों से। ये सोशल मीडिया पे बहुत बात हो रही थी कि डॉक्टर ज़ाकिर साहब को पाकिस्तान आना चाहिए, नहीं आना चाहिए। फिर लोगों को कहा जा रहा है कि उनके ख़िताब नहीं सुनने जाने चाहिए। क्या मसला है, क्यों हम लोग इतने सख्त हैं, आदम बर्दाश्त हैं हमारे? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मेरे हिसाब से ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का बहुत अच्छा स्टेप है। काफ़ी टाइम बाद ऐसा पब्लिक इवेंट में देखने को मिला है, तो हर चीज़ को पॉजिटिव लेना चाहिए। हो सकता है कि बहुत सारे चीज़ों में इख्तलाफ हो, उसको बियॉन्ड उसके आगे हमें देखना चाहिए। क्योंकि मैंने इनको देखा है, ये कहते हैं कुल ताअलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, और उस बात की तरह जो हम पे और तुम में यकसा हैं। वो तो बैनुल मज़ाहिब भी ये बात करते हैं, और अगर हमें तो आपस में ये बात करनी चाहिए। असल में अभी इस वक्त जो आपका इंडियन मीडिया है वो चीखो पुकार कर रहा है कि इंडिया से निकाले गए शख्स को इस वक्त पाकिस्तान बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दे रहा है, देना भी चाहिए। क्योंकि उन्होंने, हमें इस चीज़ से हट के सोचना चाहिए कि उन्होंने तकरीबन 11 लाख प्लस लोगों को मुसलमान किया है, ईमान की ताकत दी है। तो मैं और आप इस चीज़ पे बहस करें तो बेहतर ये है कि इस चीज़ से दूर ही रहें, तो वो ज़्यादा बेहतर है। और अपने जो फ़िरका वारियत वाली बातें हैं उन चीज़ों से दूर होकर इस चीज़ को सोचें कि उन्होंने 11 लाख लोगों को मुसलमान किया, तो ये बहुत बड़ी बात है। और उनको इसीलिए लोग देखने भी आ रहे हैं, और इस वक्त लाखों की तादाद में लोग रोड पे हैं और पार्किंग देख के उसके बाद अंदर इसी तरफ आ रहे हैं। बिल्कुल आना चाहिए। देखें, उनका भी हक है, वो खुशी से आए हैं, हमें वेलकम करना चाहिए। और जो उनकी बात सुने और इख्तिलाफ अपनी जगह रखें, उनके जवाब अब सुने, फिर आपको कायल करेंगे इंशाल्लाह वो आपको। नहीं, देखें, डॉक्टर साहब आए इसीलिए कि जो जितने भी इख्तलाफात हैं उसको दूर करें, अपनी कुरान और हदीस के उसमें उसकी वजह से उसको दूर करें। और इसी वजह से हम सब इधर जमा हुए हैं। आप देखें, हर वक्त मख्त फ़िक्र का लोग इधर आपको नज़र आ रहे हैं कि इनकी तकरीर सुन के, इनकी वो सुन के फिर हम दिलों से अपनी खुदूबत निकाल दें। और सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि डॉक्टर साहब ने सबको यूनाइट कर दिया। अब आप यहाँ देखें किसने बच्चे ये सब माशाल्लाह यहाँ पे हैं मौजूद, तो उनका शौक़ और जज्बा है ना जिसकी वजह से यहाँ तक आएँ। तो एक तो बेसिक ये है कि किसी किस्म का डिफरेंस तो है ही नहीं, वी आर सब मुस्लिम हैं हम लोग। और डॉक्टर साहब का भी मैसेज यही है कि इस चीज़ को ख़त्म किया जाए और आपस में सब यकजा हो जाए। भाई असल मसला ये है कि यहाँ पर है फ़िरकेबाज़ी। तो फ़िरकेबाज़ी की वजह से लोग जो है ना शिद्दत पसंद है। आप कोई उसको पसंद करते हैं, कोई नहीं करता। फ़िरके के हिसाब से वो तो बात करता है कुरान और हदीस से, वो क्लियर बात करता है। अगर किसी को डिबेट करना है, कुछ भी करना है, तो उसके सामने बैठे। पर यहाँ पर लोग जो फ़िरके पसंद है इसी वजह से उसको नफ़रत करते हैं। वो चाहते नहीं है कि उनकी दुकानें बंद हो जाएंगी, तो इसी वजह से वो चाहते हैं कि नहीं आए। जो भी बात करते हैं मुदल्लल बात करते हैं और किसी को कोई दिलादारी वाली बात नहीं करते। तो इंशाल्लाह हम अल्लाह के फजल से सलाम भी करने आए हैं और इंशाल्लाह दिल खुशी के साथ सुनने के लिए भी आए हैं। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला जो है ना, एक ऐसे शख्स है जिसको पूरा वर्ल्ड मानती है। सिर्फ पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका नहीं, पूरा वर्ल्ड उसको मानती है। तो ज़ाहिर है जिस चीज़ की इतनी मकबूलियत और दीन का काम कर रहा है वो शख्स, तो उसके तो फिर दुश्मन भी हज़ारों नहीं, लाखों, करोड़ों के हिसाब से होंगे। ये वो लोग हैं जो मुल्क के अंदर अमन अमान नहीं चाहते, यानी कि यकजाहियत नहीं चाहते, इत्तेहाद इत्तेफाक नहीं चाहते। डॉक्टर साहब माशाल्लाह एक अजीम स्कॉलर हैं जिन्हें दुनिया के गैर मुस्लिम भी बहुत सुनते हैं। तो हमें चाहिए कि जिन्हें दुनिया के गैर मुस्लिम सुनते हैं, हम तो मुसलमान हैं, हमें तो उनकी शख्सियत पर फ़ख्र करना चाहिए। बल्कि मैं तो यही कहूँगा कि एक इंसान की अगर 100 अच्छाइयाँ हो तो उसकी अगर एक भी बुराई हो उसको नज़रअंदाज करना चाहिए, उसके 100 अच्छाइयों पर पानी नहीं फेरना चाहिए। इसको दुनिया मानती है वन ऑफ द बेस्ट इस्लामिक एवर प्रीचर
اس کو پاکستان کے سارے علماء مانتے ہیں, دنیا کے سارے اسکالر مانتے ہیں, پوری دنیا میں لاکھوں سے زیادہ لوگوں کو اس نے مسلمان کیا ہے. تو ہم اس کو ایسے کچھ وہ جو کہتے ہیں وہ ان کا اپنا پرسنل ایشو ہے. تو یہاں پاکستان میں جو بھی ان کے لیے سوچا اور کہا جا رہا ہے وہ اس لیے کہ ان کی اپنی دکانیں بند ہو رہی ہیں. سوشل میڈیا ہے 99% میرے حساب سے فارغ ہے, تو اس وجہ سے اس پہ توجہ دینا فضول ہے. ہاں, یہ ڈاکٹر صاحب یہاں پہ آ رہے ہیں, اسٹیج ادھر گورنر ہاؤس میں بنایا گیا ہے, یہاں پہ صرف اسکرین لگائی گئی ہیں, کیا انتظامات کیسے لگے؟ یار یہاں پہ بالکل جو ہے نا انتظامات خراب کیے ہیں. یقین کرو ہم بڑے جوش و جذبے کے ساتھ آئے تھے یہاں پر, گھر سے 3 بجے سے نکلے ہوئے 5 گھنٹے یہاں پہ ہمیں ہو گئے ہیں. صحیح ہے اس وقت یہاں پہ کوئی انتظامات نہیں ہے, نہ نماز کا کوئی انتظام ہے, نہ وضو کا. ہم لوگ گھنٹے سے جو ہے نا وضو کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ. آپ دیکھیں بڑے بڑے کولر لگائے ہوئے ہیں, پانی تک نہیں ہے اس کے اندر, وضو کا انتظام نہیں ہے. یہ کرسیاں صرف لگائی ہوئی ہیں صرف شو شاہ کے لیے کہ بھائی ہم لوگوں نے جو ہے نا بہت انتظام کیا, وہ کوئی انتظام نہیں کیا سندھ حکومت نے. یار یہاں پر اس لیے نہیں بنایا کہ سیکورٹی ایشو تھا بھائی. ہم بولے تھے کہ بھائی ہمارے سے کافی دور بنا دو, لیکن اتنا کہ ہم دیکھ تو سکیں. ہمارا تو یہ جذبہ تھا نا کہ بھائی ہم دیکھ سکیں. ابھی ہمیں کیا پتہ کہ ڈاکٹر صاحب کہاں بیٹھے ہوئے کہاں نہیں بیٹھے ہوئے. انہوں نے اندر بنایا, کسی نے کہا کہ بھائی ہوٹل میں بیٹھ کے بات کریں گے, کسی نے کہا گورنر ہاؤس میں بیٹھ کے بات کریں گے. ہمیں کیا پتہ کہاں بیٹھ. ایسے تو گھر پہ بھی موبائل لگا کے آرام سکون سے لیٹ کے بھی بات دیکھ سکتے تھے نا. یہاں پہ آنے کا کیا فائدہ؟ ہم نے دھکے کھائے, 3 بسیں بدلی کریں, اور یہاں پہ آ کے جو ہے نا یہ انتظامات ہے. آپ دیکھ لو انتظام یہاں پہ. نہیں, بہت اچھا ارینجمنٹ کیا ہے یہاں پہ گورنر صاحب نے, اور ماشاءاللہ ہم نے ڈسپلن بھی بہت زیادہ ہے. بس یہ تھا کہ ہم سوچتے تھے کہ شاید ہم ڈاکٹر صاحب کو لائیو دیکھ سکیں گے, وہ لائیو دیکھنے کا آپشن ہمارے پاس نہیں ہے. اندر ہے میرا خیال سیکیورٹی ایشوز ہوں گے جو بھی وجہ ہے, لیکن ہم ان کو یہاں سے بیٹھ کے دیکھ لیں گے اسکرین کے اوپر. بس یہ ہماری خواہش تھی کہ ہم ڈاکٹر صاحب سے خود سوال کرتے, لیکن افسوس کہ ایسا نہیں ہے. ہم تو ابھی واپس جانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم واپس چلے جائیں, کیونکہ کوئی ایسے تو ہم ٹی وی پہ اپنے گھر پہ ہی بیٹھ کے دیکھ لیں گے. جس مقصد کے لیے ہم آئے تھے نا وہ مقصد ہمارا پورا نہیں ہوا. ہمارا شوق یہ تھا کہ ہم ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو لائیو سنیں, لیکن یہاں ہمیں اسکرین کے پیچھے سنایا جا رہا ہے. اس کا دکھ بھی ہے, ہم اتنا طویل سفر کر کے آئے, اگر ہمیں لائیو دکھایا جاتا تو سب سے بہتر تھا. لیکن پھر بھی ہم ڈاکٹر صاحب کو ماشاءاللہ شکریہ ادا کرتے ہیں جو ملک پاکستان تشریف لائے. دنیا کے ایک عظیم اسکالر ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان سے بڑا جو ہے عظیم کام لیا ہے. ہم جو ہے پھر بھی ڈاکٹر صاحب کو ویلکم کہیں گے. یوں سمجھے کہ میرا ایک بہت بڑا ڈریم تھا کہ میں ذاکر نائک صاحب کو دیکھ سکوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے کافی بڑی بڑی اسکرینیں لگی ہوئی ہیں. خیر لائیو تو نہیں دیکھ سکتے, کچھ سیکیورٹی تھریٹس تھے آئی تھنک, لیکن اسکرین پہ دیکھ لیں یہ بھی سفیشینٹ ہے. ڈاکٹر صاحب چاہے یہاں ہمارے سامنے ہوں یا اسکرین پر ہوں یا خطاب میں ہوں, وہ جو بات کہہ رہے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں ہم اس کے لیے سننے کے لیے آئے. نہیں دیکھیں, دیکھنے والے لوگ ہیں زیادہ, تو ان سب کو اکوموڈیٹ کیا نہیں جا سکتا تھا. سیکیورٹی کی وجوہات کی بنا پہ انہوں نے اس طریقے سے کیا ہے. تو اب SMDs لگائی گئی ہیں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس چیز کو یعنی دیکھ سکیں اور وٹنس کر سکیں. اب یہاں کی معلوم یہ چلا ہے کہ وہ گورنر ہاؤس میں ان کا بیان ہے اور پیچھے یہاں پہ اسکرین ہے. اب ہاں کوئی بات نہیں, انشاءاللہ جس نیت سے ہم آئے ہیں سننے کی نیت سے اور اپنی اصلاح کی نیت سے انشاءاللہ اس کے لیے ہم حاضر ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, سن کے انشاءاللہ پروگرام جائیں گے. ڈاکٹر صاحب معاشرے میں یہ عدم برداشت کیوں ہے, لوگ ایک دوسرے کی بات کیوں نہیں سننا چاہتے؟ بس ہمیں نفسا نفسی کا دور بھی ہے, معاشی طور بھی لوگ تنگ ہوئے ہیں, اور ماحول ہمارا ایسا بنا دیا ہے, تربیت نہیں ہے, تعلیم کی کمزوری ہے, اس وجہ سے یہ حالات. پاکستان کے اندر نہیں بلکہ دوسری جگہوں پہ بھی جن کی دکانیں ہیں, فتووں کی دکانیں ہیں اور قبر پرستی کی دکانیں ہیں, ان کو تو تکلیف ہوتی ہے کیونکہ یہ توحید ہے, یہ خالص توحید بیان کرتے ہیں. جو خالص توحید ہے وہ کچھ لوگوں کو ناپسند ہوتی ہے, جن کو ناپسند ہوتی ہے وہ کہتے ہیں نہ ہی آئیں. اس لیے ہم توحید پرست ہیں اللہ کے فضل سے. ہم نے اللہ کی رسی کو چھوڑا ہوا ہے اور ہم نے اللہ کی رسی کے علاوہ تمام رسیاں پکڑی ہوئی, جس کی وجہ سے آج اختلافات کا نظر ہو رہا ہے. یہ اسی طرح ہوگا کہ آپ زیادہ تر سملیرٹیز کی طرف آئیں تو پھر یہ اس کو اوور کم کیا جا سکتا ہے. یہ ہمارے جو مذہبی اسکالر ہیں ان کی طرف سے گائیڈنس دینی چاہیے. ان کے پیروکار ہیں, جو ان کے لوگ ہیں, ان لوگوں کو بتانا چاہیے کہ آپس میں ہم نے لڑ مر کے اس چیز کو مزید خراب ہی کرنا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ تمام مسلمان ایک امت بنے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے بنے, تو انشاءاللہ یہ جو لڑائیاں ہیں اور یہ جو باتیں ہیں اس طرح کی ختم ہو جائیں گی. دیکھو نا, اب یہ تو مذاہب والے بہتر سمجھتے ہیں, جو اللہ کے دین کو سمجھیں گے, قرآن شریف اور اس کے احادیث پر چلیں گے سیاستہ پر, وہ کبھی بھی دوسری بات نہیں کریں گے. بات نہ سننے کی وجہ یہ ہے کہ نا اتفاقی, بس سب سے بڑی بات.